कई साल पहले का जिक्र है कि किसी मुल्क के एक शहर में एक मामूली सा दुकानदार मेहनत मजदूरी से अपनी रोजी कमाता था और कोशिश करता था कि बच्चों के लिए हलाल का लुक्मा हासिल करे। इसने कई साल निहायत जान फिशानी से मेहनत की और माथे का पसीना बहाया, लेकिन सिवाय एक छोटी सी दुकान के इसके पास कोई अंदोख्ता न था, बल्कि बड़ी मुश्किल से अपने अहलो अयाल की रोजी कमाता था। अगरचे इसके पास कोई जमा पूंजी न थी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता था कि इसने इस फानी दुनिया में 2 रोज़ा ज़िंदगी बसर कर ली, बुरा वक्त गुजार लिया और किसी का मोहताज नहीं हुआ। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं ऐसे लोगों से बेहतर हूँ जो हवा के झोंके की तरह हराम की कमाई से मालो असबाब के मालिक बन जाते हैं। खुलासा ये कि एक दिन इस बंदा खुदा ने बिस्मिल्लाह कहकर अपनी दुकान का दरवाज़ा खोला तो इसे अपना पुराना दोस्त दिखाई दिया जो इसकी दुकान की तरफ आ रहा था। दोस्त ने इसकी मिजाज पुरसी की और इसके कारोबार के बारे में दरियाफ्त किया। इसने जवाब में कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है कि हलाल का लुक्मा मिल रहा है और रूखी सूखी पर बसर हो रही है। दुकानदार के दोस्त ने भी अपना माजरा बयान किया और अपनी चादर में छुपाई हुई थैली निकाल कर इसके सामने रख दी और कहने लगा, मेरे दोस्त, मेरा इरादा सफ़र पर जाने का है। इस थैली में 1000 दीनार हैं। मेरी वापसी तक ये थैली अमानतन रख लो। मुझे उम्मीद है कि आप इसकी हिफाजत करेंगे। दुकानदार ने कहा, मेरे दोस्त, अपनी थैली मेरे हवाले कर दो और निहायत राहत व इत्मीनान से सफ़र पर चले जाओ। मैं तुम्हारी वापसी तक अपनी जान की तरह इसकी हिफाजत करूंगा। दोस्त ने थैली दुकानदार के हवाले कर दी और इसे खुदा हाफिज कहकर चाल दिया। दुकानदार भी इसे अल्लाह की अमान कहने लगा और इसके जाने के बाद अपने काम में मशगूल हो गया और कपड़े के थान करीने से सजाने लगा। अभी थोड़ी देर भी ना गुजरी थी कि 2-3 नौजवान इसकी दुकान के सामने आए जिन्होंने निहायत उम्दा और कीमती लिबास पहन रखे थे और इनके चेहरे से तकब्बुर और गुरूर के आसार नुमाया थे। फिर वो दुकान के सामने खड़े हो गए और घोड़ों से उतर आए और इसी दुकानदार से बातें करते हुए हंसने लगे और फरमाइश की कि कोई उम्दा कीमती कपड़ा दिखाओ। अचानक इन्हें दुकान के एक कोने में रेशमी कपड़ा दिखाई दिया। दुकानदार ने कपड़ा उठाया और इनके सामने फैला दिया तो उन्होंने इसे पसंद किया कि अपनी खुशी छुपा ना सके। फिर एक जवान कहने लगा, शायद तुम्हें मालूम ना होगा कि ये कपड़ा बहुत कीमती है, इसलिए मैं मालूम करना चाहता हूँ कि तुम ये कपड़ा कहाँ से लाए हो। हम सुबह से इस शहर और बाजार में फिर रहे हैं, लेकिन हमें ऐसा कपड़ा कहीं नज़र नहीं आया और इसकी तलाश में तुम्हारी दुकान पर पहुँचे हैं। दुकानदार ने कहा, ये कपड़ा पुराने ज़ख़ीरा से बचा हुआ है। मेरे ग्राहक इसकी खरीद की इस्तात नहीं रखते, इसलिए ये कपड़ा बच गया है और किसी ने नहीं खरीदा। खुलासा ये कि इन नौजवानों ने कपड़ा उठाया और बगैर कुछ कहे सुने चल पड़े। दुकानदार इनके पीछे दौड़ा और कहा, इस कपड़े की कीमत तो देते जाओ। एक जवान जो अपने साथियों से कद आवर था कहने लगा, शाही महल में आ जाना, हम बादशाह के मसाहिब हैं, वहाँ आकर हमारा पता मालूम करना और कपड़े की कीमत ले जाना। दुकानदार ये बातें सुनकर हैरान व परेशान हो गया, क्योंकि वो जानता था कि इन लोगों से कपड़े की कीमत वसूल करना मुमकिन नहीं है। खुदा खुदा करके 2 दिन गुजर गए और दुकानदार अपने दोस्त की थैली घर ले गया और इसे एक कोने में छुपा दिया और अगले दिन गधे पर सवार होकर बादशाह के महल की तरफ चल पड़ा ताकि कपड़े की कीमत वसूल कर सके। लेकिन ये सादा लो दुकानदार असल मामले से बेखबर था और खुश था कि अभी थोड़ी देर में कपड़े की कीमत वसूल कर लेगा। इसलिए कुछ देर के बाद जब महल पहुंचा तो देखा कि चारों तरफ चौकीदार खड़े हैं, जिन्हें इसने नौजवानों की निशानी बताई जो कपड़ा खरीद कर लाए थे। उन्होंने जब दुकानदार की बातें सुनी तो कहने लगे कि वो कल आकर वापसी जवाब ले जाए। दुकानदार तो सोच रहा था कि वो बहुत जल्द ही अच्छी खासी रकम का मालिक बन जाएगा, लेकिन यहाँ के हालात देखकर शर्मिंदगी से सर झुका लिया और वापस चल पड़ा। आखिरकार वो एक दिन फिर नाउमीदी से अपनी रकम के लिए गया तो इसे एक नेक दिल चौबदार एक कोने में ले गया और कहने लगा, ऐ शख्स, तुम कैसे सादा लो हो। बादशाह के मसाइबों ने हमें कहा है कि अगर इस शक्ल सूरत का कोई शख्स रकम के लिए आए तो इससे आज और कल का वादा करें और टाल दें, यहाँ तक कि वो थक जाए। इसलिए तुम खुद ही सोचो कि कब से चक्कर लगा रहे हो, लेकिन यहाँ पर रकम की कोई निशानी नहीं है। इसलिए अगर तुम पसंद करते हो तो ज़्यादा सरदर्दी मोल ना लो और कपड़े की कीमत भूल जाओ। दुकानदार ने चौबदार से कहा, मैंने वो कपड़ा ना चुराया था
اور نہ ہی حرام کی کمائی سے خریدا تھا کہ اس کی قیمت بھلا دوں، اور نہ ہی اپنا کام چھوڑ کر روز آ سکتا ہوں۔ میں اپنا حق لینا چاہتا ہوں۔ اب یہ مصاحب جیسے بھی ہیں، مجھے ان سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اگر انہوں نے میری رقم نہ دی تو سیدھا بادشاہ کے پاس جاؤں گا اور رقم وصول کروں گا۔ چوبدار نے کہا، بہرحال میں نے حقیقت بیان کر دی ہے، اب تمہارا دل جیسے بھی چاہے اسی پر عمل کرو۔ اس لیے دوبارہ کہوں گا کہ اپنی خوشی اور سلامتی چاہتے ہو تو اپنی رقم بھول جاؤ۔ اگر میرا مشورہ منظور نہیں ہے تو وہاں تک جا پہنچو جس جگہ عرب اپنی بانسری بھول جاتے ہیں۔ دکاندار کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ باتیں اور واقعات خواب میں دیکھ رہا ہے یا جاگ رہا ہے، اس لیے وہ چند مرتبہ پھر محل کی طرف گیا اور ان نوجوانوں کا پتہ معلوم کرنا چاہا، لیکن اسے کچھ بھی نہ بتایا گیا۔ تاہم وہ پھر بھی نا امید نہ ہوا۔ اسے امید یہ تھی کہ کسی دن انہیں گلی کوچوں میں تلاش کر لے گا اور اپنی رقم طلب کرے گا۔ اتفاق سے اس نے اپنی دکان سے ایک دن چھٹی کی ہوئی تھی کہ اس نے دیکھا کہ وہی جوان گھوڑوں پر سوار اور نہایت تیزی سے جا رہے ہیں۔ دکاندار آگے بڑھا اور مسکراتے ہوئے انہیں سلام کیا اور مزاج پرسی کے بعد اپنے کپڑے کی رقم طلب کی۔ ان نوجوانوں نے جب دکاندار کی باتیں سنی تو کہے لگانے لگے، اور ایک جوان آگے بڑھ کر کہنے لگا، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ کون سی رقم اور کیسا کپڑا؟ دکاندار نے اپنی سادگی سے پورا واقعہ سنایا اور اپنی دکان کی نشانی بتائی تو ایک جوان کہنے لگا، کیا ہم تمہارے معمولی سے کپڑے کے محتاج ہیں؟ اگر ہمیں ایسی چیز کی ضرورت ہو تو حکم دیتے ہیں کہ ہمارے لیے ہندوستان، چین اور جاپان سے منگوائے جائے۔ ہمیں اتنی فرصت نہیں کہ بازار جائیں اور تمہارے جیسے معمولی دکاندار سے کپڑا خریدیں۔ انہوں نے اتنا ہی کہا اور گھوڑوں کی باگیں کھینچ کر چل پڑے۔ اس بندہ خدا نے جب دیکھا کہ اس کی رقم ڈوب رہی ہے اور اس بار خیانت کا الزام لگایا جا رہا ہے تو وہ آگے بڑھا اور ایک جوان کے گھوڑے کی لگام پکڑی اور اسے زمین پر کھینچ لیا، اور دیر نہ گزری تھی کہ دونوں آپس میں دست و گریبان ہو گئے۔ دوسرے دونوں جوان کچھ دور نکل گئے تھے، لیکن جب انہیں شور و غل سنائی دیا تو گھوڑوں سے اتر آئے اور تینوں نے مل کر دکاندار کو بے تحاشا مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ لیکن دکاندار تو جلا بھونا تھا، اس نے بھی دو جوانوں کے کپڑے تار تار کر دیے، بلکہ پہلے جوان کے سر اور چہرے کو لہو لہان کر دیا اور زمین پر گرا کر خوب پٹائی کی۔ اس جھگڑے کے بعد تینوں جوان گھوڑے پر سوار ہوئے اور جلدی سے بھاگ گئے، لیکن دکاندار کو زخمی حالت میں چھوڑ گئے۔ دکاندار کا منہ، سر اور بدن خون آلود تھا اور اسی حالت میں گھر پہنچ گیا۔ جب اسے بچوں اور بیوی نے دیکھا تو پریشان ہو گئے اور ماجرا دریافت کرنے لگے کہ کیا حادثہ پیش آیا ہے۔ دکاندار نے پورا واقعہ بیان کیا اور کہا، اگرچہ میں زخمی ہوں لیکن خوش ہوں کہ میں نے بادشاہ کے مصائب کا مقابلہ کیا ہے۔ دکاندار کا بدن زخموں سے چور تھا، اس لیے چند دن اپنے گھر رہا اور زخموں کی مرہم پٹی کرتا رہا، لیکن ایک دن ہمت سے کام لیا اور دکان پر چلا گیا۔ جب اس نے دروازے کے تختے الگ کیے اور اپنے کام میں لگ گیا تو اچانک اس نے دیکھا کہ داروغہ شہر کے دو سپاہی اس کے سامنے کھڑے ہیں۔ دکاندار نے پوچھا، کس لیے آئے ہو؟ سپاہیوں نے کہا، ہمارے ساتھ آؤ، پھر سب باتیں معلوم ہو جائیں گی۔ ابھی تک دکاندار کے زخم صحیح ٹھیک نہ ہوئے تھے کہ داروغہ خانہ یعنی کوتوال پہنچ گئے۔ اس نے دیکھا کہ داروغہ اور سپاہی اسے گھور رہے ہیں۔ دکاندار نے پوچھا، جناب داروغہ، مجھے کس لیے بلایا گیا ہے؟ داروغہ ایسے سوال کا منتظر نہ تھا، اس لیے بھڑک کر کہنے لگا، یہ کیسی باتیں ہیں؟ چند دن ہوئے تم بادشاہ کے مصائبوں سے الجھے ہو اور انہیں قتل کا ارادہ کیا ہے۔ تم نے ایسے باعزت لوگوں سے دست اندازی کرنے کی جرأت کیسے کی؟ دکاندار کہنے لگا، میں نے کپڑے کی قیمت طلب کی تھی لیکن انہوں نے انکار کیا، اور وہ 3 تھے اور میں اکیلا۔ انہوں نے مجھے مارا پیٹا ہے، نہ کہ میں نے۔ داروغہ نے کہا، تو نے غلطی کی ہے۔ کیا تم ایک معمولی سا کپڑا نہیں ہدیہ کے طور پر دے سکتے تھے؟ کیا بادشاہ سلامت تمہاری حفاظت کی خاطر اتنا بھی حق نہیں رکھتے کہ اس کے مصاحب تم سے ایک معمولی سا کپڑا لے سکیں؟ دکاندار نے جب دیکھا کہ اب مجھے ہی مجرم ٹھہرایا جا رہا ہے تو کہنے لگا، جناب داروغہ، وہ لوگ کپڑا خریدنے کے ارادے سے میری دکان پر آئے تھے، نہ کہ بادشاہ کے لیے تحفہ لینے۔ میں کئی دن محل کا چکر لگاتا رہا لیکن مجھے کوئی جواب نہ ملا، اور جب کئی دنوں کے بعد انہیں دیکھا تو وہ کہنے لگے، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ ہم نے تم سے کوئی کپڑا نہیں لیا۔ کیا ہدیہ دینا اور بدلہ لینا ایسے ہوتا ہے؟ داروغہ نے کہا، بہرحال میں نہیں جانتا کہ تم نے کیا کیا ہے، لیکن جو میری ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ بادشاہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ چونکہ تم اس کے مصائبوں سے الجھے ہو، ان کی بے عزتی کی ہے اور ان کی قدر ناشناسی کا ارتکاب کیا ہے،
اس لیے تمہیں قید خانے میں بھیجا جاتا ہے اور تمہارا مال و اسباب بھی ملک کے خزانے میں جمع کرانے کا حکم دیا جا رہا ہے تاکہ کسی دوسرے شخص کو ایسی جرأت نہ ہو اور بادشاہ اور اس کے مصائبوں کی بے احترامی نہ کرے۔ دکاندار نے جب یہ حکم سنا تو اس کے سامنے دنیا تاریک ہو گئی اور قریب تھا کہ اس کے بدن سے روح پرواز کر جائے کہ اتنے میں داروغہ کہنے لگا، کیونکہ تم مسکین اور سادہ دل ہو اس لیے تمہیں قید خانے نہیں بھیجتا اور بادشاہ سے اس کی جواب دہی میں خود کر لوں گا، لیکن تمہارا مال و اسباب ہر حالت میں سرکار ضبط کرے گی۔ تمہاری دکان میں جتنا مال ہے اب اس سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہے، اس لیے اب جاؤ اور اپنے بال بچوں کی فکر کرو۔ دکاندار دل شکستہ اور غمگین تھا۔ اس کی حالت اس شخص کی طرح تھی جو زمین پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ ایسی حالت میں گھر لوٹا کہ انصاف سے نا امید تھا۔ دوسرے دن صبح بادشاہ کے کارندے آئے اور دکاندار کی نظروں کے سامنے دکان میں جتنا بھی مال و اسباب تھا اٹھا کر لے گئے اور اسے تنہا چھوڑ گئے۔ دکاندار خالی ہاتھ رہ گیا تھا اور کچھ دیر اپنی دکان کے سامنے بیٹھا رہا اور سوچتا رہا کہ جس طرح بھی ہوگا اسے کوئی کام تو کرنا ہی ہوگا تاکہ اس کی بیوی بچے بھوکے نہ رہیں۔ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ کہاں جائے اور کیا کرے کہ اتنے میں سے اپنے دوست کی تھیلی یاد آئی جو سفر پر گیا تھا اور تھیلی اس کے پاس امانت رکھوا گیا تھا۔ پھر اپنے آپ سے کہنے لگا، میرے دوست کو مجھ پر اعتماد ہے کہ اس کی امانت میں خیانت نہیں کروں گا، اس لیے میں اس تھیلی سے کچھ رقم قرض کے طور پر لیتا ہوں اور اسے اپنی تجارت میں لگا دیتا ہوں، اور جب میری حالت بہتر ہو گئی تو اپنے دوست کی رقم اس تھیلی میں رکھ دوں گا۔ یہ سوچتے ہوئے وہ گھر پہنچا اور کوٹھڑی کا دروازہ کھولا جس میں تھیلی رکھی ہوئی تھی، لیکن جب تھیلی کو کھولنا چاہا تو اچانک اس پر کپ کپی طاری ہو گئی اور اپنے دل میں کہنے لگا، مجھے کیسے معلوم ہے کہ میری تجارت پھولے گی اور میں جلد قرض ادا کرتے ہوئے رقم تھیلی میں رکھ دوں گا؟ شاید یہ رقم میرے دوست کی اپنی ملکیت نہ ہو اور اس کے پاس بھی کسی کی امانت رکھی ہو۔ اگر میری تجارت کو 4 چاند لگ بھی گئے اور وہ رقم جو تھیلی سے لوں گا اپنی جگہ پر رکھ بھی دی تو کیا ایسا فعل درست ہوگا؟ کیا ایسا فعل امانت میں خیانت نہ ہوگا؟ نہیں، مناسب ہے کہ اپنی مشکل کے لیے دوسرا راستہ اختیار کروں۔ امانت میں خیانت کا ارتکاب کرنے سے میری مشکل حل نہیں ہو سکتی۔ دکاندار نے تھیلی اسی طرح اپنی جگہ پر رکھ دی اور کوئی دوسرا طریقہ سوچنے لگا۔ پھر وہ چند دوستوں کے پاس گیا اور ان سے کچھ رقم قرض لے کر کئی قسم کا کپڑا خریدا اور کئی دنوں سے بند دکان کھولی جس میں دوبارہ رونق لگ گئی۔ دکاندار پر امید تھا کہ بہت جلد اس کی حالت سدھر جائے گی، لیکن اس بار قسمت نے اس کا ساتھ نہ دیا اور جس طرح اسے خدشہ تھا دوستوں کا قرض ادا نہ کر سکا۔ ایک چھوٹی سی دکان میں اتنی فروختگی نہ تھی اور گھر کا خرچ بھی اس دکان سے چلانا تھا۔ البتہ اس کے بعض دوست صابر اور باحوصلہ تھے، اس لیے انہوں نے قرضہ کی واپسی کا مطالبہ نہ کیا، لیکن کچھ دوستوں نے بے صبری کا مظاہرہ کیا اور ہر وقت اور روزانہ اس کے پاس آتے اور اپنی رقم کا سختی سے تقاضا کرتے، اور دکاندار بھی شرمندگی سے اپنا سر جھکا لیتا۔ لیکن یہ معاملہ زیادہ دیر تک نہ چل سکا، اور جب معاملہ یہاں تک پہنچا اور مشہور قول کے مطابق چمڑی جسم کے ڈھانچے پر جا پہنچی تو دکاندار سوچنے لگا کہ اب میں زیادہ دیر تک عجلت پسند قرض خواہوں کا سامنا نہیں کر سکتا اور نہ ہی ان سے مزید مہلت مانگ سکتا ہوں کہ وہ صبر کرے۔ اس لیے اس نے ارادہ کیا کہ چند دن اپنی دکان بند رکھے گا تاکہ قرض خواہوں کے روز روز کے مطالبہ سے کچھ دیر بچا رہے۔ پھر کسی وقت رات کو چراغ کی مدھم روشنی میں دکان کا سامان بھی اٹھا کر لے جائے گا۔ دکاندار شہر کے باہر ایک چکی بان کو پہچانتا تھا جو اس کے باپ کا دوست تھا، اس لیے اس کی تلاش میں چل پڑا اور اسے اپنی زندگی کا پورا قصہ سنایا۔ اس نے چکی بان سے درخواست کی کہ وہ کچھ عرصہ تک یہیں مزدوری کرے گا۔ جب چکی بان نے دکاندار کی باتیں سنی تو کہنے لگا، اے بندہ خدا، مجھے کوئی عذر نہیں ہے، جب تک تمہارا دل چاہے اور جب تک پسند کرو یہاں کام کرو، لیکن مجھے معلوم نہیں کہ تم ایسا سخت کام کر سکو گے۔ دکاندار کے لیے اپنی عزت اور حلال کا لقمہ حاصل کرنے کے لیے سوائے اس کے کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ ایسی محنت طلب مزدوری کرے، اس لیے کہنے لگا، میں ہر مشکل کام کے لیے تیار ہوں، اگرچہ چند دن واقعی سخت ہوں گے لیکن آہستہ آہستہ عادی بن جاؤں گا۔ دکاندار کچھ دیر خاموش رہا اور پھر کہا، امید ہے مجھے جلد کشادگی حاصل ہو جائے گی اور جلد اپنے اصلی کام کی طرف لوٹ جاؤں گا۔ اسی دن دکاندار پن چکی میں کام کرنے لگا۔ اگر اس سے پہلے وہ ایسا سخت کام کرنے کا عادی نہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ خوش تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کے سامنے بے عزت نہیں ہوا، اور دکاندار اب پن چکی کا مزدور بن گیا تھا۔ وہ چند دن کام کرتا رہا اور قرض خواہوں کے مطالبہ اور ان کا سامنا کرنے سے بچا رہا۔
अब वो रात को थका हारा बीवी बच्चों के पास लौटता था, लेकिन इत्तेफाक से एक दिन जब निहायत मेहनत से काम कर रहा था और पसीना बहा रहा था तो इसे चक्की के सामने शोर गुल और शिकवा शिकायत की आवाज़ें सुनाई दी। वो तेजी से चक्की से बाहर निकला तो देखा कि ए दिले गाफिल, वो चीज़ जिससे तू डर रहा है वही तेरे सर पर आन पहुंची है। इसके कर्जखाओं में से 2-3 अशखास बेसब्री का मुजाहिरा कर रहे थे और अपना कर्ज मांगने के लिए वहां आन पहुंचे थे और चाहते थे कि इसे शहर के काजी की अदालत में ले जाएं। दुकानदार ने कर्जखाओं को देखते हुए कहा, अल्लाह ताला मेरी हालत को जानता है, मैं तुम्हारे कर्ज की अदायगी के लिए ऐसा सख्त काम कर रहा हूँ। एक कर्जखा जो दूसरे के मुकाबले में तंदो तेज था कहने लगा, अब हमसे बहस भी करना चाहते हो? तुमने तो कर्ज लेकर दुकान भी बंद कर दी है और पहाड़ों और जंगलों में छुप गए हो। क्या तुम समझते हो कि हमारे पंजे से भाग जाओगे? अब हम तुम्हें 2-3 दिन की मोहलत देते हैं ताकि हमारा कर्ज अदा करो, वरना जो कुछ हुआ इसके जिम्मेदार तुम खुद होगे। ये बातें सुनने के बाद दुकानदार की हालत ऐसी थी गोया दुनिया इसके सामने दोबारा तंगो तारीख हो गई हो, लेकिन इसने फिर भी हौसला कायम रखा और बदस्तूर चक्की पर काम करता रहा और जब रात को घर लौटता तो निहायत अफसुर्दा और परेशान हो जाता था। इसे मालूम था कि मेरे कर्जखा 1-2 दिन तक दोबारा पहुंच जाएंगे और मुझे लोगों के सामने जलीलो रुसवा करेंगे और गली कूचों में खींचते हुए काजी के पास ले जाएंगे। बीवी ने जब खावंद की हालत देखी तो कहने लगी, क्या हम इससे भी ज्यादा मजबूर और तंग दस्त हो जाएंगे? इसलिए बेहतर है कि आज रात थैली खोलो और अपनी ज़रूरत के मुताबिक रकम निकाल लो। इस खयानत से हम पर आसमान नहीं टूट पड़ेगा। दुकानदार तो पहले से ही परेशान था, इसलिए धड़कते हुए दिल से कहने लगा, नहीं नहीं, मैं इस अमानत में खयानत ना करूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी मुश्किल आसान बनाए। मैंने इसकी रजामंदी के लिए ये अमानत कबूल की है और इसकी खातिर अमानत में दस्त अंदाजी नहीं करूँगा। वो रात दुकानदार ने कैसे गुजारी? वो इसी तरह याद खुदा में मसरूफ रहा और जब सुबह हुई तो इसके लिए घर से निकलने की हिम्मत न थी। इसे बार बार ख्याल आता था कि कर्जखा इसके सामने आ गए हैं और इसका रास्ता रोक रखा है और निहायत सख्ती से अपना कर्ज का मुतालबा कर रहे हैं। वो इन्हीं ख्यालात में गर्क था कि अचानक इसे दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी, जिससे वो चौंक गया और जो ही दरवाज़ा खोलने के लिए उठा तो इस पर खौफ और लर्जा तारी था कि हो ना हो कोई कर्जखा सुबह सवेरे आ गया है। जब इसने दरवाज़ा खोला तो इसके सामने एक अजनबी खड़ा था जिसे इसने पहले कभी नहीं देखा था। इस अजनबी ने सलाम किया और कहने लगा, मैं तुम्हारे दोस्त का पैगाम लाया हूँ जो इस वक्त सफ़र में है। इसने मुझे आपके नाम पैगाम दिया है कि आपके पास इसकी जो अमानत है अब इसे इसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए तुम्हें जितनी रकम की ज़रूरत हो इससे निकाल लो और अगर इससे कुछ बच जाए तो अल्लाह के रास्ते में सदका कर दो। दुकानदार को इस अजनबी की बातों का यकीन नहीं आ रहा था और वो सोच रहा था कि वो कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहा, इसलिए कहने लगा, खूब, मैं तुम्हारी बातों का किस तरह यकीन करूं? मुझे कैसे मालूम होगा कि तुम मेरे दोस्त के कासिद हो? अजनबी ने इसे एक खत देते हुए कहा, यह तहरीरी खत भी है और थैली की निशानी भी इसमें दर्ज है। दुकानदार ने यूं ही थैली की निशानी और खत देखे तो खुशी से रोने लगा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगा कि इसने सब्र किया और अमानत में खयानत नहीं की। इस दिन के बाद दुकानदार की जिंदगी के हालात यकसर तब्दील हो गए। इसने तमाम कर्जखाहों की अदायगी कर दी और इसका कारोबार रोज बरोज तरक्की करने लगा और बाजार के दुकानदार भी इसे इज्जत और एहतराम से देखने लगे और इसने कई साल इसी शोहरत में निहायत वकार से जिंदगी बसर की। दोस्तों, इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र का दामन अपने हाथ से नहीं छोड़ता तो अल्लाह ताला उसे न सिर्फ इस दुनिया बल्कि आखिरत में भी अजर अजीम अता फरमाता है। दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और अपने चैनल स्टोरी वॉइस को सब्सक्राइब करें।